فرقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأزواجنا وأولادنا وأساتذتنا ومشايخنا وتلامذتنا ولمن له حق علينا من النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الظالمين وانصرنا على القوم المشركين وانصرنا على القوم اليهود وانصرنا على القوم النصارى اللهم شتت شملهم اللهم مزق جمعهم اللهم دمر ديارهم اللهم زلزل اقدامهم اللهم اهلكهم كما اهلكت عادا وثمودا اللهم غرقهم كما غرقت فرعون اللهم اهلكهم كما اهلكت قارون اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم العالمين ہمارے صغیرہ اور کبیرہ چھوٹے بڑے دائر اور پوشیدہ تمام گناہوں کو معاف فرما الہ العالمین پوری امت کی مغفرت فرما پوری امت کی اصلاح فرما پوری امت کے لیے ہدایت کے فیصلے فرما پورے عالم میں اسلام کا قول پالا فرما اسلام اور ایمان والوں کو سب بلندی عطا فرما عزت ہمت دانائی حکمت عملی عطا فرما سب کا فاطمہ ایمان سب فرما کے باعث سنت کی توفیق نصیب فرما الہ العالمین جو بیمار ہیں مریض ہیں اس مجمعے میں ان کے گھر والے بیوی بچے اہل و عیال خاص طور سے گلبرگہ کے رہنے والے اور پورے ہندوستان کے رہنے والے مرد و عورت جوان بزرگ بچے امت میں سے اللہ جو بھی بیمار ہو تمام بیماروں کو چھوٹی بڑی بیماریوں سے نجات عطا فرما تمام بیماروں کو صحت عاجلہ کاملہ دائمہ مستقبلہ نصیب فرما تمام قرضداروں کو قرض سے نجات عطا فرما اپنے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما جتنے ہمارے بھائی بہن بیٹیاں غیر شادی شدہ ہیں اے اللہ سب کو بہترین جوڑا نصیب فرما رشتے قائم ہو چکے ہیں شادی کے لیے ہر اسباب پیدا فرما اے رب کریم تیرے محبوب بندے دور دراز سے اے رب کریم تجھے راضی کرنے کے لیے اے اللہ تیرے ذکر کے لیے اپنی اصلاح کے لیے آئے ہوئے ہیں اللہ سب کی حاضری کو منظور مقبول فرما سب کو اپنا ولی بنا لے اپنے محبوب بندوں میں داخل فرما لے اے اللہ سب کے قلوب کو منور اور معبود فرما دے سب کے دلوں کو گناہوں سے پاک فرما دے سب کو تقوی والی زندگی نصیب فرما اے اللہ گناہوں سے بچنا آسان فرما ظاہری باطنی ہر قسم کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ پورے مجمع اور گلبرگہ کے رہنے والے اور پوری دنیا کے مسلمانوں کی روزی میں تجارت میں اپنی شان رحمت کی اس حق کے بقدر ترقی عطا فرما پورے مجمع کو حرمین کی حاضری نصیب فرما ہمارے مسلمان بھائی بہن اے رب کریم انتقال کر گئے اے اللہ ان کی پوری پوری مغفرت فرما اپنی جوار رحمت تجھے کا عطا فرما اگر ہمارے مسلمان بھائی بہنیں والدین رشتہ دار عزیز و اقارب کو انتقال کر گئے اور کسی گناہ اور غلطی کی وجہ سے عذاب قبر میں مبتلا ہو گئے اے اللہ دریا رحمت سے معاف فرما اور مغفرت کا فیصلہ فرما
Thank you.